بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوپیڈیا چینل کے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بڑا ہی اہم اور بڑا ہی خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج جو میں وظیفہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے اندر بتانے جا رہا ہوں، وہ آپ تمام لوگوں کی ضرورت ہے۔ اس وظیفے سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ خوشی محسوس ہوگی۔ دوستو، آج کے وظیفے کی خاص بات یہ ہے کہ آج کا وظیفہ حسن و جمال کا ایک قیمتی راز ہے۔ اس دنیا کے اندر ہر انسان کی خواہش ہے کہ وہ سب سے زیادہ خوبصورت نظر آئے۔ دوستو، خوبصورتی ہر انسان کی چاہت ہے۔ اسی لیے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، جب بھی کسی فنکشن میں، کسی شادی میں جانا ہوتا ہے تو وہ گھنٹوں گھنٹوں شیشے کے سامنے کھڑا رہتے ہیں اور اپنے آپ کو ہر اینگل سے سنوارتے ہیں، طرح طرح کی کریمز اور لوشنز کو استعمال کرتے ہیں۔ اور لڑکیاں بہت زیادہ لوشن کو اور میک اپ کو بیوٹی پارلرز کے اندر جا کر استعمال کرتی ہیں۔ آج جو عمل اور وظیفہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، اس سے آپ قیمتی بیوٹی کریموں، لوشنز اور بیوٹی پارلر سے نجات پا جائیں گے۔ خوبصورتی آپ کی مٹھی میں آ جائے گی۔ واقعی اس ورد میں حسن ہے، خوبصورت اولاد ہوگی۔ پیارے دوستو، ہمارے اس عمل کو اگر کوئی پریگننسی والی عورت کرے گی تو اللہ تعالیٰ چاند جیسا خوبصورت بیٹا اس کو عطا فرمائیں گے۔ آپ بس اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ آپ لوگوں کو عمل کا پورا طریقہ اچھے طریقے سے سمجھ آ سکے۔ دوستو، سورۃ الروم پارہ نمبر 21 کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آیات میں سے ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو مختلف زبانوں کے ساتھ پیدا فرمایا۔ لہٰذا اس پوری دنیا کے اندر جتنی بھی زبانیں بولی جاتی ہیں، وہ ساری اللہ تعالیٰ کی قدرت کے شاہکار ہیں کہ انسان ایک ہی ہے، دو آنکھیں، دو کان، دو ہاتھ، دو پاؤں، زبان اور اندرونی نظام تمام انسانوں کا یکساں ہے۔ اس کے باوجود کتنی زبانیں اس دنیا کے اندر بولی جاتی ہیں، ایک زبان والا دوسرے کی زبان کو نہیں سمجھ سکتا جب تک کہ اس کو سیکھ نہ لے۔ اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی آیات اور نشانیوں میں سے ہے۔ واختلاف السنتکم وَأَلْوَانِكُمْ، رنگوں کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے مختلف بنایا، کسی کو گورا بنایا، کسی کو کالا بنایا، کسی کو گندمی مائل بنایا، کسی کو رنگ سفید دے دیا، کسی کو رنگ نارمل دے دیا اور سانولا بنا دیا۔ پیارے دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لہٰذا حسن و جمال اللہ تعالیٰ کی جانب سے ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں خوبصورت بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں بدصورت بنا دیتے ہیں۔ اللہ ہی کی قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک جیسے دو پرندوں کو ایک ہی سائز میں پیدا فرمایا، ایک کو خوبصورت کبوتر بنا دیا اور ایک کو کالا کوا بنا دیا۔ ایک کو کالا رنگ عطا کیا، ایک کو خوبصورت سفید رنگ عطا کر دیا۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں، آج کے اس عمل میں، آج کے اس وظیفے میں اللہ تعالیٰ کے ایسے خوبصورت جلالی اور جمالی نام میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، جس کی برکت سے آپ اپنے چہرے کے حسن و جمال کو بغیر بیوٹی پارلرز کے، بغیر کسی لوشن اور کریم کے خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ ایک عجیب قسم کا نور آپ کے چہروں کے اوپر نظر آئے گا، خوبصورتی آپ کے دامن میں آ کر گھرے گی، لوگ آپ لوگوں کی طرف دیکھ کر متوجہ ہوں گے اور آپ سے امپریس ہوں گے۔ آپ میرے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کریں گے تو انشاءاللہ تعالی
بہت ہی زیادہ نفع ہوگا۔ دوستو، عمل میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ عمل کا طریقہ جان لیجئے۔ اس عمل کو آپ لوگوں نے فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد جب آپ اپنی نماز سے فارغ ہو جائیں تو اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے اللہ تعالیٰ کے ان تین خوبصورت ناموں کو اسی ترتیب کے مطابق ملا کر، جیسے میں آپ لوگوں کو پڑھ کے سناؤں گا، آپ نے ان کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے منہ کے ساتھ اپنے ہاتھوں پہ پھونک مارنی ہے، اور ان ہاتھوں کو اپنے چہرے کے اوپر اس طرح سے ملنا ہے گویا کہ آپ قریب لگا رہے ہیں۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کے وہ تین خوبصورت صفاتی نام یہ ہیں: یا خالق، یا مصور، یا جمیل۔ یا خالق، یا مصور، یا جمیل۔ آپ جب ان تین ناموں کو پڑھ لیں گے اور اپنے ہاتھوں پر پھونک مار کر کریم کی طرح اپنے منہ پر لگا لیں گے تو چند ہی دنوں کے اندر آپ کے چہرے کی رونقیں بحال ہو جائیں گی، چہرے کے اوپر سے دانے، داغ اور دبے بالکل ختم ہو جائیں گے، بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اور بغیر کسی میڈیسن، بغیر کسی لوشن کے آپ کے چہرے کی رنگت خوبصورت سے خوبصورت ہوتی چلی جائے گی۔ آپ اس وظیفے سے بہت زیادہ سکون حاصل کریں گے۔ دوستو، یہ بہت ہی عمدہ وظیفہ ہے، آپ خود بھی اس پہ عمل کریں، اپنے دوسرے دوستوں کو بھی اس وظیفے کے بارے میں بتائیں۔ الحمدللہ، اس وظیفے میں نور ہی نور ہے، جو بھی اس کو کرے گا اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ نور والا کر دے گا۔ آپ کے لیے بہت ساری اچھی ویڈیوز، خوبصورت وظائف اور اذکار ہمارے چینل کے اوپر موجود ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مرادیں پوری ہوں تو آپ ابھی ہمارے چینل کی پلے لسٹ کے اوپر جائیں اور وہاں پر موجود سینکڑوں وظائف میں سے اپنی مرضی کے مطابق وظائف کو سن کر اور پھر ان پر عمل کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے اپنی ضرورتوں کو پورا کروائیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی ضرورتوں کو پورا کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی حسن و جمال عطا کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے قبض قدرت میں سب کچھ ہے، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے اس چینل کے اوپر جتنے بھی لوگ موجود ہیں ان کی جو جو جائز حاجات ہیں اللہ رب العزت اپنے قبض قدرت کے ساتھ ان تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔